काबर है देना आप अगर कुछ समझते हैं तो आप अपनी दलील में देना यार मेरे मैं अपना बहस इस्तदलाल तो पेश करें ना उन आयात से। नॉर्मली बात हो रही है हमसे पूछ रहे हैं कोई आइमा थे यार भाई, मैं कह ये रहा हूँ हमारी दलील तो नहीं है, दलील तो आपकी है, इमरान दलील नॉर्मली बात हमारी हो तो रही नहीं है है। इमरान नॉर्मली बात हो रही है। नॉर्मली बात ये है साल साहब कि दलील है अब मेरी आपकी, सुन लो ना तो मेरी ये बात आपने सुनो साबित मेरे करना यार, है। मेरे यार मेरी सुन तो लेना। मैं नॉर्मली गुफ्तगू कर रहा हूँ, ये कह रहा हूँ कि आपने जैसा कहा कि ठीक है ऐसे ऐमा और काबर हर सदी के अंदर पैदा होते रहे, क्या ये जो दो आयात मैंने बात पेश की हैं सूरह निसा की और सूरह आले इमरान की, इनको तहरीफ मानवी से भी बचाने वाले ऐमा काबर पैदा होते रहे हैं कि नहीं होते रहे? ओ भाई अगर थे तो वो पेश करो ना भाई आप। अगर नहीं, मैं आपसे पूछ रहा हूँ कि आप बता दें भाई है थे नहीं है थे या हैं? थे थे कौन है? नाम है ना, कोई लो, नाम लेते हैं किसी का? मुझे नहीं पता नाम, बेशुमार बुजुर्ग गुजरे हैं। और मैं हाँ आपको जी, बताता हूँ, आपके जो असल मुस्तफ़ा है ना उसके अंदर 14 तो सदियों के असले मुजद्दिद किसके नाम मुसफ़ा लिखे हैं? भाई बात यह है कि किसी का भी यार अकीदा इमरान अगर भाई, मैं कुरान ये नहीं करीम कह के रहा कि खिलाफ आप है उनको, हम नहीं मैं मानते। आपको ये नहीं कह रहा, हम मैं आपको आपको कह ये, रहे हैं कि आप अगर कुरान करीम से हयात ईसा साबित कर सकते हैं तो वो बताएं। मैं आपकी बात सुन रहा हूँ, मेरी सुन ले। मैं आपको ये नहीं कह रहा कि आप उनके ऊपर मान लें, मैं ये लो, कह रहा हूँ कि उन 14 सदियों का जो मुजद्दिदीन उन्होंने गिनवाए हैं ना, उनमें से कोई एक तो होगा ना कि जिसने इसको तहरीफ मानवी से महफूज रखा होगा इन आयात को, कि नहीं इनके अंदर कोई भी नहीं है? पेश कर दो अगर आपको कोई लगता है तो। यार मैं आपसे पूछ रहा हूँ यार, मेरा फिर मुझे मैं पेश करूँ? मेरी तो आपने बात नहीं माननी, मैं आपसे पूछ रहा हूँ। कुरान पे नहीं जाना, कुरान पे नहीं जाना। देखें सबसे बड़े जो मुजद्दिद हैं, सबसे बड़े जो हमारे लिए आइमा हैं, सब के सरदार जो हैं वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मैं तो इनका इनाम पेश करूंगा। इन्होंने कुरान करीम को तहरीफ मानवी से भी पाक रखा और इन्होंने ही इन आयात की सही वजाहत भी यानी हमें उनके दी। बाद कोई नहीं है? थे या नहीं, मैं सबसे बड़े जो सबके आका हैं उनका नाम पेश कर ठीक है, मैं दिया है, मान आप रहा हूँ, बताएं। ठीक है, मैं कब कह रहा हूँ तुम्हें, इस बात से इनकार नहीं कर रहा। इनके अलावा थे कोई कि नहीं? यार इनके अलावा भी बेशुमार थे, इनके अलावा हजरत कोई अबू नाम? बकर थे, हजरत कोई अबू नाम? बकर, अबू बकर, यार वो तो उनके जमाने में ही लो, थे ना, इससे आगे चलो, पहली सदी से शुरू कर रहा हूँ ना। हजरत उमर, ठीक है, हजरत ओके अली, ओके हजरत इमाम हसन हुसैन, ओके। होर किन्ने को चाहिए नहीं। अच्छा जी, हजरत इमाम हसन हुसैन, हजरत हाँ इमाम जी, हसन हुसैन पे फैसला करना है? हैं हजरत इमाम हसन हुसैन पे फैसला करना है? सारी फैसला अगर किसी का भी वेखो फैसला साढ़े तक किवें पहुंचे, असी किवें तस्दीक कर सकने हैं कि उन्होंने पे हसन फैसला करना मेरी है। गल सुनो ना साहल कालू साहब, असी किवें फैसला करना है कि यार जेड़े इमाम या मैं आइमा कोई या तवील नहीं मुजद्दद ने करता इमरान, ये फैसला मैं कोई कीता है। तवील नहीं करता कि उन्होंने की कीता की नहीं कीता। ओ भाई मैं मेरी सुनते नाम लो लिया तो ना, मैं अक्खा बंद असी करके कहना फैसला मैंने किवें फैसला करना है कि मंजूर जेड़ी गल उन्हां दे तरफ मंसूब करके कीती जान दी ओ सही है या नहीं, ओ कुरान करीम तो वेखांगे ना असी, तहरीफ कितों मानवी तो वेखांगे, मफहूम ही किवें है पता क्या? चलेगा तुहानू ये गल सही है या गलत है? लागे तहरीफ बैठ के मानवी लिखी तो गए ना। मफहूम ही है। 13-14 ਬੰਦੇ ਕਿ ਬੰਦਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਪੇਸ਼ ਕਰ ਸਕਦੇ ਤੁਸੀਂ। ਤੂੰ ਤੇ ਆਪਣੀ ਪੀਪੇ ਜੀ ਆਵਾਜ਼ ਬੰਦ ਕਰ, कोई ਤੂੰ नहीं ਜ਼ਰੂਰ बोलना डर गाली। एक भी नहीं पेश कर यार सकते। ये बदतमीजी से ना बुलाओ, नसर बात करनी है तो वैसे टोक दो, कोई लेकिन नहीं, बदतमीजी से उनकी ना। जुबान ही बुला ऐसी है, बदतमीजी उनको से वो कहना बीच में आकर तमीज से गुफ्तगू कर रहा है वो, उसे किसने कहा कि वो बीच में बोले? जब आप बात कर रहे हैं साहिल नहीं, कालू, होस्ट जब आप कहे बात कर रहे हैं तो नसर दूसरे को वो आप क्यों बोल रहा है बीच नहीं में? नहीं तुम आप नहीं कह वैसे सकते, होस्ट बोले, कहे, बात होस्ट सुने साहिल कहे, कालू, बात सुने, बात सुने। होस्ट कहे, अगर वैसे उनको वो मसला है अमन होस्ट नजीर कहे। के बात तो सुने ना, वो क्यों बीच में बोल रहा है? तो फिर वो आमन वो नज़ीर जब साहब आके कहें, बदतमीजी करेगा सीधा बोलेंगे और तू चुप कर, अब तू चुप कर रहे, तू तो एडा साथ साथ तो ना तेरा तेरे च और तेरे तू वड्डा कुत्ता केड़ी। खामोश रहो। बाट साहब गल ये कि यार आप, मुझे नहीं लगता कि साहल भाई ने कोई कुरान करीम अन्ना दे चन्ना साथ साथ नहीं क्या यार सापत कर लेन ते पुछियां मारनगे। देखो साल कालू एक मिनट, जी साहब भाई ਸਦੀਆਂ आपको ਚ ਕੋਈ बोलो। ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਤੁਹਾਡਾ ਮਹਿਦੀ ਤੁਹਾਡੇ ਕਿਸੇ ਦਾ ਇਜਮਾਈ तेरे दिमाग दा आवाज ना सुना अमन नजीर, अपने डड्डुआं दी मेरी आवाज बंद कर। मुजद्दद ही पेश किया है, सब अन्नी बिस्ती करवानी तो मेरे को करा, देखो अमन नजीर ने सुना। कर दें। हमने आपके सामने सबसे बड़ा मुजद्दद पेश किया है जो सब मुजद्ददीन का सरदार था, उससे बड़ा जो इस दौर में हमारे लिए सबसे बड़ा मुजद्दद है वो कुरान है। कुरान ही फैसला करेगा कि कौन मुजद्दद है और कौन कुरान नहीं। मुजद्दद किसकी है। बात साहिल गलत? भाई, साहिल भाई मुजद्दद बात नहीं सुनो। है? आपके भाई लिए कुरान ये जो मुजद्दद जो नहीं है, ये जो कुरान इजमा अब नहीं है, मेरी बात सुनो, ये जो इजमा है ये भी तो कुरान और भाई हदीस से आपके साबित है। कौन नबी सा अलैहिस्सलातु इजमा वस्सलाम कुरान और हदीस से जो साबित है? इजमा जिसे कौन कहते हैं, सा मिर्जा इजमा? साहब कहते हैं कि इजमा का मुनकर काफर है,
اور بھائی تم لوگ تو یہ اجماع انہی مسلمان انہی محدثین انہی مجددین سے ہوا نا. یہ دیکھیں مرزا صاحب روحانی خزان جلد 11 میں کہتے ہیں کہ بھائی اجماعی عقیدے کا انکار کرنے والا اس کے اوپر فرشتوں کی لعنت ہو, لوگ تمام لوگوں کی لعنت ہو. تو اجماع کیسے منعقد ہوتا ہے؟ اجماع تو مسلمانوں کا ہوتا ہے. اور آج تک 1400 سال سے جی یہاں میں پڑھ کے بھی سنا دیتا ہوں. یہ جو ہے نا کہتے ہیں, ایک اور لے لیں حوالہ روحانی خزان جلد 14 کہتے ہیں تمام امور جن سلف صالحہ کو اعتقادی اور عملی طور پر اجماع تھا وہ امور جو اہل سنت کی اجماعی رائے سے اسلام کہلاتے ہیں, ان سب کا ماننا فرض ہے اور ان کو چھوڑنا کفر ہے. ریکویسٹ میں نے آپ کو ڈال لیا, آپ اوپر آ جائیں یا آپ خود ریکویسٹ ڈالیں ایک دفعہ. مجھے نہیں پتا اجماع کیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو کہا جاتا ہے؟ اجماع تو مسلمان جو محدثین مجددین آتے رہے ہیں ان کی رائے کو کہا جاتا ہے کہ جنہوں نے لکھا کہ یہ عقیدہ اجماعی ہے, یہ عقیدہ اجماعی ہے. تو جو اس کا منکر ہے مرزا صاحب کہہ رہے ہیں وہ کافر ہے, بدترین کافر ہے, فرشتوں کی لعنت ہے اس کے اوپر. مرزا صاحب کہہ رہے ہیں کہ جو اجماعی عقائد کا کفر ہے, کافر. عامر نذیر کو اتار دیں تو سلیم میر کو لے لیں پلیز. ناصر بھائی ایک منٹ, عثمان صاحب میری ایک بات کا جواب دے دینا. کیا مجددین کا اجماع قرآن کریم کے خلاف ہو سکتا ہے؟ کیا مجددین کوئی ایسا اجماع کر سکتے ہیں جو قرآن کریم جس کی سپورٹ نہ کرے؟ کیا مجددین کوئی بھی ایسی بات کر سکتے ہیں جو قرآن کریم سے نہ ہو؟ سوال مکمل ہو گیا, ٹھیک ہو گیا, بتا دیں نا. اچھا ایک منٹ آقا کا غلام صاحب, ایک منٹ ذرا میری عرض سن لیں. آپ نے ابھی فرمایا ہے آقا کا غلام صاحب کہ یہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی حیات کا عقیدہ اجماعی عقیدہ ہے. یہی آپ نے کہنے کی کوشش کی ہے, درست سمجھا ہوں میں یا غلط سمجھا ہوں؟ بالکل یہ اجماعی عقیدہ ہے. احمد رضا خان بریلوی صاحب کا اگر میں قول ثابت کر دوں کہ وہ کہتے ہیں کہ یہ اختلافی عقیدہ ہے, اجماعی عقیدہ ہے ہی نہیں حیات مسیح کا, پھر آپ مانیں گے اس بات کو؟ پیش کریں اور لکھا ہو جو الفاظ ہے نا, مجھے پتا ہے تمہیں تو اردو نہیں آتی. آقا کا غلام صاحب مجھے اردو جو ہے وہ میں اچھی طرح پڑھا دوں گا آپ سب کو اردو. پڑھیں. میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ احمد رضا خان بریلوی صاحب کہتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی حیات و وفات کا عقیدہ ایک اختلافی عقیدہ ہے, یہ اجماعی عقیدہ نہیں ہے. ٹھیک ہے جی حوالہ لگائیں. پھر وہ اجماع کے منکر ہو گئے نا, کافر مانتے ہیں, پھر ان کو میں حوالہ دینا میری ذمہ داری ہے جب میں کہہ رہا ہوں. جی حوالہ دیں, پھر وہ اجماع کے منکر ہو گئے نا. یہ بات آپ کریں بھائی, آپ اصولی بات کریں. کہ جب وہ عامر وابی صاحب آپ سے میں پوچھ رہا ہوں, غلام سے بات ہو رہی ہے, اس کا منہ بند کرو. 14 صدیوں کے چپ کرو نا, تم جب تم سے بات پوچھوں گا تم بولنا. تمہیں تو تم چپ کرو, تم کہاں اجماع میں گھس رہے ہو اندر. اچھا بات ہو رہی ہے آقا کے غلام سے. باقی دوست ذرا اس کو عمر بھابی کو عادت ہے, اس سے روک ہی نہیں جاتی, یہ اندر ہی کر دیتا ہے. تو روک کے رکھا کرو نا, جب تمہیں موقع دے گا ہوسٹ یا میں آپ سے کچھ پوچھوں گا تو آپ بتا دینا, ورنہ دوسرے ہمارے ساتھ بھی بیٹھے ہیں وہ بھی آپ کی طرح بولیں گے. آپ اپنا منہ بند رکھیں نا. یہ مجھے نہیں سمجھ آتی عمران کالوں صاحب اس کو لے کیوں لیتے ہیں, جب وہ روک کے نہیں رکھ سکتا اندر ہی کر دیتا ہے. جی اعلیٰ حضرت کی کتب کا پیش کرے نا حوالہ. میں ان کی کتب سے جناب پیش کروں گا, میں تو اصولی بات آپ سے پوچھ رہا ہوں. اگر میں یہ اصول ثابت کر دوں, میں بتاتا ہوں, حوصلہ رکھیں, میری عرض سنیں نا. میں یہ ثابت کروں گا, یہ میں نے جب کہا ہے ریکارڈنگ ہو رہی ہے, آپ بھی کریں. میں جب کہہ رہا ہوں کہ میں ان کا قول ثابت کروں گا احمد رضا خان بریلوی صاحب کا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی حیات و وفات کا عقیدہ اجماعی نہیں ہے, اختلافی عقیدہ ہے امت کے اندر, تو آپ ان کو اجماع کا منکر اور کافر مانیں گے یا نہیں, یہ بتائیں.
میں نے کہا پہلے حوالہ پیش کرو. اب بھائی پہلے کو چھوڑو، میں سنی اگر بات اعلیٰ پوچھ رہا ہوں حضرت آپ سے. اگر اعلیٰ حضرت رحمہ ہاں اللہ جی، یہ جی، فرماتے جی، ہیں جی، کہ یہ جی. اجماعی عقیدہ نہیں اختلافی عقیدہ ہے، ان کی جی. کتاب فتاوی رضویہ سے ہوگا. بھائی میں ثابت کروں گا، میں دعویٰ کر رہا ہوں، میں ٹھیک ہے، دلیل پیش ٹھیک ہے، کروں گا. ثابت کریں. میں آپ سے یہ مطالبہ کر رہا ہوں، آپ یہ بتائیں جب وہ ایسا کہتے ہیں وہ اجماع کے منکر اور کافر ہوئے یا نہیں ہوئے؟ جو بھی ایسا کہتا ہے. بالکل اجماع کا منکر کافر ہی یہ ہوتا ہے. آپ نے مان لیا، یہ آپ قرآن نے سے مان ثابت لیا ہے، کہ جب قرآن سے ثابت ہے. ہاں میری عرض سن لینا. آپ نے اب یہ کہہ دیا ہے کہ جب میں یہ ثابت کر دوں کہ احمد رضا خان بریلوی صاحب نے فرمایا ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی حیات و وفات کا عقیدہ اجماعی نہیں ہے، یہ اختلافی عقیدہ امت کے اندر رہا ہے، کوئی حیات کا قائل تھا، کوئی وفات کا قائل تھا، تو آپ کے مطابق، آقا کے غلام کے مطابق احمد رضا خان بریلوی صاحب اجماع کے منکر اور کافر ہیں. میں ٹھیک سمجھا ہوں؟ بالکل اجماع کا منکر کافر ہے یار. حوالہ پیش کرو اور ان کی کتاب کا یہ حوالہ پیش کرو. حوالہ میری ذمہ داری ہے میرا بھائی. یہ بات میری ریکارڈ کر لیں جناب. میں نے کہا ہے کہ احمد رضا خان بریلوی صاحب نے کہا ہے. سال کالوں صاحب اپنا مائک میوٹ رکھیں، آپ سے بات نہیں ابھی ہو رہی. اپنا مائک میوٹ رکھیں نا، بعد میں آپ کرنا، ابھی آقا کے غلام سے بات ہو رہی ہے نا. جیتا کس کو کہا یہ بھی بتانا. جی ابھی میں بتاتا ہوں سارا. مان لو. ٹھیک ہے، میں ذمہ دار ہوں، میں ذمہ دار ہوں، میں حوالہ دوں گا آپ کے مطابق احمد رضا خان بریلوی صاحب. جی وہ حوالہ پڑھیں گے، ہم حوالہ پڑھیں گے. میں پڑھاؤں گا آپ کو. چلو پڑھاؤ پھر، چلو جلدی کر پھر. یہ جب نہ کرو اس سے پہلے یہ بکواس نہ لے کرو. آؤ، لے آؤ نا حوالہ لے آؤ. ابھی تمہیں تمیز یاد نہیں؟ کیا کہہ رہے ہو نا؟ نہیں تو تمیز سے بات کرو نا. میں تمیز نہیں ہے بات کر کرنے رہا ہوں. کی. تم جب تمیز سے سے آئے ہو میں عامر احمد بھائی رضا خان کو بریلوی اب بھائی میوٹ کرنے لگ گئے. اب میوٹ کرے گا. ہاں تم بعد میں ٹپ ٹپ کرنا. تمیز سے ابھی بات کالو، کرو نا. ابھی ساحل بھائی کی کالو سے بات ہو رہی ہے، حوالہ لے کر آنا. ابھی ساحل بھائی کی کالو سے بات ہو رہی ہے. جی جی ابھی ان کو بات کرنے دو. ابھی چپ کرو پھر. تب تم تک چپ کرو بھائی. ابھی اس کو چپ کراؤ. یہ آقا ساحل کا بھائی کی غلام کا بات مائک ہونے دو. میوٹ کرو. جب اس کی ہو رہی ہے تم اندر کیوں بول رہے تھے؟ خاموش. جب سال سے بات ہو رہی ہے.